बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। टीवी में खुश आमदीद। आज 31 मई 2025 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्कों के लिए टीवी चैनल आए हैं सऊदी अरब भर की ऑथेंटिक खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वलीअहद और कैनेडियन वज़ीर आज़म का राब्ता, दो तरफ़ा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल। सऊदी वलीअहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान और कनाडा के वज़ीर आज़म मार्क कार्नी के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता हुआ, जिसमें दो तरफ़ा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया गया है। SPA के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने सऊदी अरब और कनाडा के दरमियान ताउन के इम्कानात और तमाम शोबों में ताउन बढ़ाने के मौक़े का जायज़ा लिया। राब्ते के दौरान मशरिक़ वस्ती की सूरत हाल का जायज़ा, खित्ते में पायदार अमन की ज़रूरत पर इत्तफ़ाक़ किया गया। मार्क कार्नी ने जस्टिन ट्रूडो के इस्तीफ़ा के बाद मार्च में वज़ीर आज़म के ओहदा संभालने के बाद मई के इंतखाबात में कामयाबी हासिल की थी। खुतबा हज का तर्जमा 35 ज़ुबानों में बराह रास्त सुना जा सकेगा। इदारा अमूर हरमैन के शोबा दीनी अमूर ने खुतबा हज का 35 ज़ुबानों में तर्जमे के लिए एक इक़दाम का आगाज़ किया है। मैदान अरफात की मस्जिद निमरा से खुतबा हज को बराह रास्त नशर किया जाएगा, जिससे 5 मिलियन अफराद मुस्तफ़ीद होंगे। SPA के मुताबिक दीनी अमूर के सरबराह शेख अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने कहा कि हरमैन शरीफैन से इस्लाम का म्याना रवी और इत्तदाल पसंदी का पैगाम दुनिया भर में पहुँचाने के लिए 35 आलमी ज़ुबानों में खुतबा हज के तर्जमे का इंतज़ाम किया गया है। उन्होंने बताया कि इस्लाम के इत्तदाल पसंद पैगाम को दुनिया में फैलाने के लिए खुतबा अरफात के मुख्तलिफ ज़ुबानों में तर्जमे की तैयारियाँ मुकम्मल कर ली गई हैं। इदारा अमूर हरमैन ने जामी मनसूबा मरतब किया है और एक मुस्तकिल कमेटी जो है वो तश्कील दी गई है ताकि ज़ियोफ़ रहमान की बेहतर तरीके से रहनुमाई और दुनिया भर में इस्लाम के हकीकी पैगाम को पहुँचाया जाए। उन्होंने इस्लाम और मुसलमानों और ख़ास तौर पर 2 मुक़द्दस मसाजिद के ज़ायरीन की खिदमत के हवाले से सऊदी क़यादत के अज़म को उजागर किया। हरमैन इंतज़ामिया के तहत दीनी अमूर की इंतज़ामिया ने कहा कि मस्जिद हरम के इमाम और ख़तीब शेख डॉक्टर सालेह बिन अब्दुल्लाह बिन हमीद यौम अरफा का खुतबा देंगे। याद रहे कि हज 2025 में शेख डॉक्टर सालेह बिन हमीद खुतबा देंगे। ऐवान शाही ने उन्हें ज़िम्मेदारी तफ़वीज़ की है। वाज़ेह रहे अरफात में वाक़ मस्जिद निमरा में सबसे ज़्यादा खुतबा देने वाले सऊदी अरब के मुफ्ती आज़म शेख अब्दुल अज़ीज़ आल शेख हैं, जिन्होंने 34 मरतबा खुतबा दिया है। दूसरे नंबर पर शेख अब्दुल्ला बिन हुसन आल अल शेख हैं, जिन्होंने मुसलसल 25 साल तक अरफा का खुतबा दिया है। गुज़श्ता साल शेख माहिर अल मुइक्री ने यौम अरफा का खुतबा दिया था। मक्का रूट आज़मीन के लिए सऊदी अरब की एक ग्रां कदर खिदमत। सदर मालदीव के सदर डॉक्टर मोहम्मद मोइज़ो ने मक्का रूट प्रोजेक्ट को इस्लाम और मुसलमानों की खिदमत के लिए सऊदी क़यादत की अलामत करार दिया। उन्होंने मक्का रूट प्रोग्राम में मालदीव को शामिल करने पर शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ और वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान का ख़ुसूसी शुक्रिया अदा किया। याद रहे कि मालदीव के सदर ने पीर को माले में वेलाना के इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर मक्का रूट का इफ्तिताह किया था। SPA के मुताबिक मालदीव के सदर का कहना था कि सऊदी अरब की क़यादत आलम इस्लाम के लिए एक मिसाल है, जो न सिर्फ हरमैन शरीफैन की खिदमत के लिए जानी जाती है, बल्कि इस्लामी दुनिया में भी उनकी फराख दिली से फैज़याब होती है। उन्होंने मालदीव से पहली मरतबा मक्का रूट प्रोग्राम शुरू करने पर उसे अपने मुल्क के आज़मीन के लिए एक ग्रां कदर खिदमत से ताबीर किया। इस इक़दाम से मालदीव से जाने वाले आज़मीन को सहूलत मैसर आएगी। सऊदी अरब पहुँचने वाले आज़मीन हज की तादाद 13 लाख से तजावज़ कर गई। सऊदी हुकाम का कहना है कि अब तक मुख्तलिफ मुल्कों से 13,30,845 आज़मीन हज सऊदी अरब पहुँच चुके हैं। आज़र वेबसाइट के मुताबिक हज 2025 की अदायगी के लिए दुनिया भर से फ़ज़ाई, बर्री और बहरी ज़राए से आज़मीन के काफ़िलों की आमद का सिलसिला जारी है। महकमा पासपोर्ट का कहना है कि जुमेरात 2 ज़िलहज्जा तक फ़ज़ाई ज़रिए से 12,60,874, जबकि ज़मीनी रास्ते से 64,883 और बहरी ज़रिए से 5,088 आज़मीन सऊदी अरब पहुँच चुके हैं। महकमा पासपोर्ट ने फ़ज़ाई, बर्री और बहरी पोर्ट्स पर आज़मीन के दाखिले के तरीक़ाकार को आसान बनाने के लिए तमाम सलाहियतों को बुरकार लाने के अज़म का अदा किया। सऊदी अरब के तमाम इंटरनेशनल पोर्ट्स के इमिग्रेशन हॉल्स में क्वालिफाइड अमला और जदीद तकनीकी डिवाइसेस मौजूद हैं। सऊदी रेलवे सार ने गुज़श्ता साल के मुकाबले में हज 2025 के लिए नशिस्तों में 25% इजाफा किया है। रवां साल हरमैन रेलवे के ज़रिए 20 लाख आज़मीन को सर्विस फराहम की जाएगी, जिसके लिए रवां साल 4 लाख नशिस्तों का इजाफा हो सकेगा।
سعودی عرب نے پاکستان، انڈیا سمیت 14 ممالک کے شہریوں کے لیے ویزے بند کر دیے۔ کون کون سے؟ سعودی حکام نے ان ممالک کے شہریوں کے لیے بلاک ورک جو ویزا کوٹا ہے اس کا اجرا جون 2025 تک معطل کر دیا۔ یہ فیصلہ حج سیزن سے پہلے امیگریشن کنٹرول، رش کی روک تھام اور غیر قانونی حج کو روکنے کے مقصد جو ہے اسے کیا گیا ہے۔ سعودی عرب نے پاکستان، انڈیا سمیت 14 شہریوں کے لیے جو ویزے بند کیے ہیں اس کو بلاک ورک ویزا کوٹا کا جو ہے وہ کوٹا کہتے ہیں۔ متاثرہ ملکوں میں پاکستان ہے، انڈیا ہے، مصر ہے، بنگلہ دیش ہے، انڈونیشیا، عراق، نائجیریا سمیت دیگر ممالک شامل ہیں۔ یہ فیصلہ حج سیزن سے پہلے امیگریشن کنٹرول، رش کی روک تھام اور غیر قانونی حج کو روکنے کے مقصد سے کیا گیا ہے۔ سعودی حکام کا کہنا ہے کہ یہ اقدام سعودی عرب کی جانب سے عازمین حج کی آمد اور دیگر مسافروں کی نقل و حرکت کو مؤثر طور پر منظم کرنے کی کوششوں کا حصہ ہے۔ بلاک ورک ویزا ایک ایسا کوٹا ہوتا ہے جس میں جو سعودی کمپنیاں پہلے سے منظور کروا کر رکھ لیتی ہیں اور پھر مخصوص ممالک سے اپنے ورکرز کو منگواتی ہیں۔ اس پابندی کے بعد نئی اپلیکیشنز قبول نہیں کی جائیں گی۔ پرانی جو اپلیکیشنز ہیں اس میں ڈیلے ہو سکتا ہے یا ریجیکٹ ہو سکتی ہیں۔ جن لوگوں کو ویزا ملا لیکن سعودی عرب میں داخل نہیں ہوئے، وہ داخلے میں ان کو پرابلم ہو سکتی ہے انٹر ہونے میں۔ سعودی وزارت افرادی قوت کے مطابق جن ملکوں کے بلاک ورک ویزے بند کیے گئے ہیں اس میں پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، مصر، انڈونیشیا، عراق، نائجیریا، اردن، الجزائر، سوڈان، ایتھوپیا، تیونس، یمن، مراکش شامل ہیں۔ سعودی حکام کے مطابق غیر مجاز جو حجاج ہیں ان کے سفر کو روکنا اور ویزے کے غلط استعمال سے متعلق خدشات کو دور کرنا ہے۔ سعودی حکومت نے اس بات پر زور دیا ہے کہ اس اقدام کا مقصد حاجیوں کے جو سفر کو جو غیر مجاز ہیں، جن کے پاس اتھارٹی نہیں ہے یا جن کے پاس تصریح نہیں ہے، اور ویزے کے غلط استعمال کو روکنا ہے۔ اور حکام کا کہنا ہے کہ بہت سے مسافر طویل المدت غیر قانونی طور پر قیام پذیر رہتے ہیں یا سرکاری اجازت نامے کے بغیر حج کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان ویزا پابندیوں کی فوری ضرورت حج 2024 کے بعد پیش آئی۔ اس کے ساتھ ساتھ سعودی عرب نے عمرہ، فیملی وزٹ، بزنس اور ٹورسٹ ویزے بھی کئی ملکوں کے لیے عارضی طور پر روک دیے ہیں۔ یہ پابندیاں جون کے آخر تک جاری رہیں گی اور امکان ہے کہ حج سیزن کے بعد اس میں نرمی کر دی جائے گی۔ عید کی چھٹیوں میں ریاض میٹرو اور سٹی بس کا شیڈول کیا ہوگا؟ ریاض پبلک ٹرانسپورٹ نے عید الاضحیٰ کی چھٹیوں کے دوران ریاض میٹرو اور سٹی بسوں کے لیے شیڈول کا اعلان کر دیا۔ ریاض میٹرو کے تمام روٹس پر سروس ایک ہی وقت رات 12 بجے اختتام پذیر ہوگی، جبکہ اس کے آغاز کی ٹائمنگ روٹ کے لحاظ سے مختلف ہوگی۔ ٹویٹر اکاؤنٹ کے مطابق اورنج روٹ پر آپریشن 5 سے 14 جون تک کے دوران 9 سے 18 ذی الحجہ اس کے دوران صبح 10 بجے سے شروع ہوگا اور رات 12 بجے ختم ہوگا، جبکہ 15 جون کو صبح 6 بجے سے معمول کا شیڈول بحال ہوگا۔ میٹرو کے دیگر روٹس پر 5 جون کو میٹرو صبح 8 بجے، 6 جون سے 8 جون تک صبح 10 بجے، 9 جون سے 11 جون تک صبح 8 بجے آپریشن شروع ہوگا، جبکہ ان روٹس پر 12 جون کی صبح سے میٹرو معمول کے شیڈول کے مطابق چلے گی۔ ریاض بس سروس کے حوالے سے پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی کا کہنا تھا کہ پبلک بسیں 5 سے 12 جون تک روزانہ صبح 5 سے رات 12 بجے تک چلیں گی۔ چھٹیوں کے دوران سفری ضرورت کو پورا کرنے کے لیے بسیں آن ڈیمانڈ دستیاب ہوں گی۔ یاد رہے ریاض میٹرو کے 6 روٹس ہیں۔ بلو لائن جس کی لمبائی 25.3 کلومیٹر ہے، اورنج لائن 40.7 کلومیٹر طویل ہے، یلو لائن کی لمبائی 29.5 کلومیٹر ہے، گرین لائن کی لمبائی 12.9 کلومیٹر ہے، جبکہ پرپل لائن 29.7 کلومیٹر طویل ہے۔ 1 دسمبر 2024 کو ریاض میٹرو کے آغاز سے اب تک 18 ملین مسافر ریاض میٹرو استعمال کر چکے ہیں۔ سعودی ہلال احمد نے حج مقامات پر 150 ایمرجنسی فیلڈ یونٹ تعینات کر دیے۔ سعودی ہلال احمد نے حج آپریشن پلان میں توسیع کرتے ہوئے مختلف مقامات پر تعینات یونٹس میں اضافہ کیا ہے تاکہ عازمین حج کو کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق ہلال احمد کی جانب سے شہر مقدسہ جانے والے راستوں پر 150 ایمرجنسی فیلڈ یونٹس کو تعینات کیا ہے تاکہ کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں بروقت موقع پر پہنچا جا سکے۔ ایمرجنسی یونٹس میں 300 افراد پر مشتمل اعلیٰ تربیت یافتہ طبی عملہ موجود ہے، جبکہ جدید ترین طبی آلات سے لیس 150 ایمبولینسز بھی مہیا کی گئی ہیں۔ ہلال احمر کے امدادی یونٹ سعودی عرب کے شمالی اور جنوبی مشرقی سمتوں میں موجود ہیں، جہاں سے عازمین حج کے قافلے مشاعر مقدسہ پہنچتے ہیں۔ یاد رہے کہ سعودی ہلال احمر نے ضیوف الرحمان کی خدمت اور مدد کے لیے 550 رضاکاروں کی خدمات مہیا کی ہیں۔ 400 رضاکاروں کو ایمرجنسی طبی امداد کی ذمہ داری دی گئی ہے، جبکہ 150 رضاکاروں کو مختلف امدادی کاموں کے لیے مخصوص کیا گیا ہے۔ رضاکاروں کا اہم شعبہ ترجمانوں پر مشتمل ہے، جس کے تحت 9 زبانوں کی سہولت فراہم کی گئی ہے تاکہ وہ مختلف ملکوں سے تعلق رکھنے والے
والے حاجیوں کی بہتر طور پر مدد کر سکیں۔ واضح ہے کہ حج کے دنوں میں رضاکاروں کے مختلف گروپس شفٹوں کی صورت میں 24 گھنٹے خدمات مہیا کریں گے۔ بڑی تعداد مشاعر مقصہ منی، عرفات اور مزدلفہ میں ہوگی۔ مسجد الحرم میں بھی ہلال احمر کے رضاکار موجود رہیں گے۔ سعودی عرب میں البتہ بارڈر کراسنگ پر منشیات سمگل کرنے کی ایک بڑی کوشش ناکام بنا دی گئی۔ سعودی زکوٰۃ ٹیکس اور کسٹم اتھارٹی نے البتہ بارڈر کراسنگ پر 18,47,952 نشاور گولیاں اور 1,84,001 گرام منشیات سمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔